बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, पिछली वीडियो हमने बनाई थी, ये एक वीडियो है जिसके 3 हिस्से हैं। पहले हिस्से पे हम बना चुके वीडियो जो इंजीनियर मिर्ज़ा ने शेख अहमद सरहंदी के बारे में बकवास की, हमने उसका जवाब दिया। वो वीडियो आप ऑलरेडी देख चुके हैं। अब उसी वीडियो में इसने जो दूसरी बकवास की, ज़रा वो सुनिए। अब इस पर बात करते हैं जी। गालियों वाली सरकार। ये वीडियो एक रिप्लाई कर रहा है इंजीनियर मिर्ज़ा, एक वीडियो जो अपलोड की मुफ्ती समर साहब ने, और उन्होंने कुछ एतराज़ात उठाए और कुछ इसकी औकात बताई, तो उसका ये जवाब दे रहा है। उनको झूठों वाली सरकार कह रहा है, हालांकि ये झूठों का सबसे बड़ा बादशाह, मुनाफिक, घटिया, कमीना शख्स, जिसका जो गली का 2 टके का टपोरी है, मजमेबाज, ये उनके बारे में कह रहा है। समर अब्बास अत्तारी हाफिज़हुल्लाह ताला। वैसे इस बाद हाफिज़हुल्लाह इन्हें को नहीं रहना, बरेलवियां ने, मौलवियां ने, अवाम ने कहना तू बंद के मरवाया यार। कि नहीं बेटा, किसी ने नहीं कहना। उन्होंने सब नूं एक दूसरे ते एतमाद है कि किसी गली दे 2 टके दे टपोरी दे कहन ते अपने जिहड़े फौजी सिपाही नहीं मारने शुरू कर दिते। और अगर कोई ऐसा करे भी तो तैनू तकलीफ नहीं होनी चाहिए, ठीक है? तू बन के मारन जोगा हैगा ही नहीं था। अगे मैं कोई गलीज गल कहना नहीं चाहता, लेकिन समझने वाले बहरहाल समझ गया होंगे। गीते ही साढ़े नाल वो कहते हैं इंजीनियर हमारे बुजुर्गों को नहीं मानता, हालांकि उनकी बड़ी खिदमत है। और वो कहता है कि जी देखें हमारे बुजुर्गों पे पीएचडीज हो रही है। एक वीडियो में ये कहता है, ये जो अल्लामा हसन मलाई हैं, कि उन्होंने मेरे बारे में गुफ्तगू करते हुए बड़े ही कमीने लहजे में कहा, कमीने अंदाज में। अब इसका ये अंदाज देखिए, ये कमीना अंदाज है, घटिया अंदाज है, बाजारी अंदाज है, ये क्या है? देखो, वलियां दे बारे किसी ने पूछा भी कितने बुजुर्ग हैं ਜਿਹੜੀਆਂ मतलब औकाफ के तहत सारा काम चलता पिया है। और फिर मैं ਤੁਹਾਨੂੰ एक सवाल किया, उन्हें क्या देखो ये जिन्ने औलिया कामिली ने, इन्हां दे बारे अंग्रेज रिसर्च करके मन गया है यार वाकई अल्लाह दे वली ने, इन्हां ने काम किया है, तू तो बड़ी अंग्रेज रिसर्च मानना है। ते हुण अपने अब्बियां दी इहदे वास्ते भी मन कि ओ जनाब अली, यकीन करो दाता साहब ते पीएचडी, मेरे अली ते पीएचडी, बाबा बुल्ले शाह ते पीएचडी। जी, अब मुफ्ती समर साहब कह रहे हैं कि इन सारे बुजुर्गान दीन के बारे में, तसव्वुफ के हवाले से, दीन इस्लाम के हवाले से, दुनिया की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, इनके कंट्रीब्यूशन के बारे में, इनके तरीक़ा तालीम के बारे में वो रिसर्च भी हो रही है और उनके ऊपर पीएचडी की डिग्रीज भी दी जा रही हैं। और ये अच्छे लोग थे, बड़े लोग थे, जिनके ऊपर पीएचडी की डिग्रीज जो दी जा रही हैं। लेकिन इसको तकलीफ है, इसको कीड़ा है, इसको जलन है, क्योंकि बंदा घटिया है। इसको मतलब इसको अपने सिवा कोई दिखाई नहीं देता, और ये ज़हनी मर्ज है, ये एक नफ्सियाती मर्ज है, और ये बीमार शख्स है, इसे डॉक्टर की ज़रूरत है। और यकीनन इसके घर वाले इससे तंग भी होंगे और इसके इलाज का भी सोच रहे होंगे। लेकिन मुफ्ती समर साहब कह रहे हैं कि इनके ऊपर पीएचडी हो रही है, और ये दुरुस्त कह रहे हैं। वो पीर सैयद जमात अली शाह साहब पीएचडी, समझ आई है? तो मैं क्या ओ उन्हें आखिया भी ये सारे कुफर भी मानता पिया है, ते जनाब हुणी केड़ी गंदी नस्ल दे ने जेड़े बाबियां नूं मानदा ही नहीं पाया। पीएचडी किस पे हो रही है जी? वो क्या ये मुफ्ती समर साहब ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਹੀ ਦੱਸਦੇ, ਇਹ ਆਪੇ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਗੰਦੀ ਨਸਲ ਦਾ। ਇਹ ਮੰਗੋਲਾਂ ਦੀ ਗੰਦੀ ਨਸਲ ਚੋਂ ਹੈ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੰਦਾ ਖੂਨ ਹੈ, ਹਲਾਲੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਾ। ਇਸ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਹੀ ਕਿਹਾ। ਅੱਗੋਂ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ, ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣਿਆ। जी दाता साहब पे पीएचडी हो रही है, बाबा बुल्ले शाह के ऊपर पीएचडी हो रही है। यानी बाबा बुल्ले शाह के ऊपर अंग्रेजों ने पीएचडी किया है कि उन्होंने नच के मुर्शिद कैसे बनाया था। तो जनाब पीएचडी आप बकवास। अब नाज़रीन सरा, ये जो इसकी अभी गुफ्तगू चलेगी ना, ये कोई 1 मिनट की, इसमें इसकी खबासत, इसकी कमीनगी, इसका बुग़्ज़, इसका जो वो है ना तासुब, वो ज़रा सुनिएगा। उनके इल्मी हवालों के ऊपर पीएचडीज हो रही हैं, लेकिन ये जानबूझ के उनके वो हवाले जो जिनके ऊपर बिल्कुल वो अपनी जगह मुस्तनद हवाले हैं, और वो जिस इल्म की जिस शाख से उनका ताल्लुक था वो उस हवाले से जस्टिफाइड है। लेकिन कहता क्या है जरा सुनिए, फिर मैं जवाब भी देता हूँ। लाल हुसैन पे भी करें कि हुसैन नामी बुजुर्ग ने माधु लाल लड़के पे आशिक होकर किस तरीके से उसको घेरू डाला था। हाँ, और फिर वो दफन भी इकट्ठे हुए। ये आशिक होकर एक बंदे का किसी के ऊपर आशिक होकर घेरू डालना, मिर्जा साहब वो नहीं जो आप समझ रहे हैं। आप किसी और चक्कर में फंसे होंगे, उनका कोई और मामला था। आपके तजुर्बात तलख हैं, आप उनके जो तनाजुर में देखते हैं वो और रोला है आजकल के दौर का। आप चिकने भी थे, आपका कोई और रोला है, उनका कोई और मसला था, आप समझ नहीं रहे।
ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ چونکہ جس طرح کے تجربات سے خود گزرے ہیں، یعنی جس، میں کہتا ہوں ناظرین، میں آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ جس وثوق کے ساتھ یہ شخص مدرسوں کے بارے میں گفتگو کرتا ہے کہ وہاں یہ ہوتا ہے، اور وہ بڑا مستند بات کرتا ہے کہ یہ ہوتا ہے، اب سوچئے یہ اتنے وثوق کے ساتھ وہی کر سکتا ہے جو وہاں گیا ہو اور جس کے ساتھ وہ سب کچھ ہو چکا ہو، ورنہ جو باہر آ کے بتاتا ہے آپ کہتے ہیں بھی سنی سنائی بات ہے، یہ تو بڑے سٹیمپ والی بات بتاتا ہے جیسے یہ ابھی والی. تو میاں آپ سمجھیں آپ کا رولا اور تھا، وہ رولا اور تھا، ٹھیک ہے. عشق مجازی سے عشق حقیقی تک پہنچنے کی کوشش کی، ہاں، اور ایل جی بی ٹی کے بزرگ ٹھہرائے گئے. یعنی آج کی ڈیٹ میں تینوں کی پتا بیٹا عشق حقیقی کی ہوندا ہے، عشق مجازی کی ہوندا ہے. تو گلی دا کتا ہے، وو کرنا ہے کردا رہ، تو آپ ہی دسیا چک وڑ لینا وڑدا رہ. تیرا جڑا کام ہے انہاں گلاں تے نہ تو گفتگو کریا کرے، تیریاں بندیاں نہیں، تو چھچڑیاں تھے پونکن تے اندے تے گفتگو کریا کر. جویں تو اپنی نسل کتیاں دی نسل دا نا بڑا رولا ہوندا ہے، فلانی نسل دا کتا، فلانی نسل دا کتا ہے، بڑے یعنی اون دے نال بڑے مان نال گفتگو کردا، جویں منگولاں دی نسل چوں. تو ایڈے مان نال تے کتیاں دا ذکر ہوندا ہے، ٹھیک ہے نا، جڈے مان نال تو اپنا کرنا ہے، اور تو اپنی گندی نسل دا جڈے مان نال ذکر کرنا ہے، اوتھوں یہ بھی ثابت ہوندا ہے کہ تو گندی نسل چوں ہے. کڈا فخر تینوں اپنے گندی نسل چوں ہون تو ڈکلیئر کیا. ساحل الدین بھائی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، آپ بھی ذرا تصوف سے محبت رکھتے ہیں، ایک مہربانی کریں، یہ جو مادو لال حسین ہے نا، ان کو ایل جی بی ٹی کا بزرگ ڈکلیئر کرتے ہیں، یا کہیں کہ یہ سب فراڈ ہے، کوئی ایسا واقعہ ہے ہی نہیں ہے. دونوں میں سے ایک کام کریں، یا آپ کی تیرے جے کتے دے کہن تے کی ہونا ہے کہ کسی نو کی ڈکلیئر کرنا ہے، یا کون او ساحل الدین بیچارے دی کی اوقات کہ او جڑے اپنے سائیکولوجیکل پینترے ماردا بہ کے بس اون دے چوکا ہے. ان دی مٹی پلیز اپنی جگہ تے تھاں ہو رہی ہے، کتے والی اندے نال ہو رہی ہے. سو ایک کتا دوجے کتے تو مدد پہ منگدا جی، ٹھیک ہے، ورنہ بابے اپنی جگہ تے قائم و دائم نے. اور الحمدللہ میں دیکھیا جی جا کے، میں خود جا کے دیکھیا، جنے بھی دربار نے اتھے اندھا دھند بے تحاشا لوگ اتھے آنے نے، دعاواں کردے نے اور مراداں مندے نے، اللہ کو دعاواں کردے نے، اللہ کو مراداں پاندے نے. لیکن اندے ورگے کئی ہور سڑ بل توکے ایویں کتے دی موت باتھ روم چ مر جاندے نے، تے ساری پھر تا قیامت تھو کتیاں آپدی بھی آپدی نسل دی کراندے رہندے نے. ٹھیک ہے جی، سنو اگے کی کہتا ہے. اخلاقی ذمہ داری بنتی ہے تیری جڑی اخلاقی ذمہ داری بنتی، تو او تے 10 واقعہ جندا بارہا انٹرنیٹ تے ذکر ہوندا ہے، ایک باوجی ہراں دا ذکر ہوندا ہے، جڑے تیرے نال میاں کرتے رہنے، انہوں نے بھی تو کچھ دس نا بیٹا، عوام جاننا چاہتی ہے، اندیاں بھی تو تفصیلات دس. تیری بھی تو کوئی اخلاقی ذمہ داری، یا تو چاہنے کہ کس دن او میاں ہوری اٹھ کے آپ آن تے آپ انٹرنیٹ تے ایک ویڈیو بنا کے 10 دن کے تعداد کی سی تے مواقع کی سن، یا بہتر دے کہ تو آپ دس ایکسپلین تو کردہ نہیں. دا مطلب ہے کہ کتے دال چ کچھ کالا، یہ شاہ کالی ہے تھاری دال تیری، دس کسے دن. کیونکہ آپ کہتے ہیں یہ بزرگوں میں کچھ نہ کچھ تو تھا، وہ یہ کچھ تھا. تو پی ایچ ڈی ہو رہی ہے کہ بابا بلے شاہ جو ہے وہ مٹکا کیسے لگاتے تھے، کس طریقے سے وہ گھنگرو باندھتے تھے اور وہ نچ کے مرشد کو مناتے تھے. اس کے اوپر مٹکا کا لفظ آپ نے غور کیا، یہ اس کی کمینگی، اس کی خباثت، اس کا کتا پن ہے، آپ نے اس کو مائنڈ نہیں کرنا. پی ایچ ڈی ہو رہی ہے کشف مجوب پہ بھی پی ایچ ڈی ہو رہی ہے کہ اس میں جو نبی اسلام کی شان میں گستاخانہ عبارتیں لکھی ہیں، جو بکواس کی. ایک تو تیری اوقات نہیں کہ انجینئر صاحب آپ پہ تو اپنے آپ کتا کہنا ہے، پھر تو صاحب کدی سنے کتا صاحب بھی آپ پہ تو کہنا نا میں چک سونا وڈ لینا، اور چک وڈ کے تو دسیا ہے، پونک کے تو دسیا ہے، تھاں بھی تو دسی کتے وڈنے جا کے، تے صاحب پھر کیوں لانا آپ دے نام نال. باقی رہی گستاخانہ عبارتاں، ناظرین اس کے بارے میں میری آپ سے درخواست ہے کہ جائیے کشف المحجوب کو پڑھیے پوری. یہ جو بکواس کرتا ہے کہ میری ویڈیو کے فلاں کلپ کاٹتا ہے، یہ اس نے کلپ کاٹے ہوئے ہیں کتابوں میں سے، وہ فکرہ بس اپنے بارے کہے گا کہ میں پیچھے ہے کیا سی اگے کیا سی وچوں انہوں نے کاٹ لیا. تے ماما جڑا تیرے پیو نے کیا انہوں نے بھی تو پوری گل دس نا، پوری کتاب چ انہوں نے جڑا مضمون بنیا وہ بھی تو دس. انہوں نے نبی دی شان جڑی بیان کیتی ہے وہ بھی دس. انہوں نے جو اللہ تعالیٰ کی شان بیان کی ہے،
جو انہوں نے قرآن بیان کیا ہے, قرآن کی تفسیر بیان کی ہے, عبادات بیان کی ہیں, مسلمان کی خوبیاں بیان کی ہیں, پوری کتاب میں اپنے علم کی روشنی میں, اور اپنی تمام پوری زندگیاں تیرے وانگوں کھچ ہو کے نہیں گئے, دین اسلام کے لیے اپنی زندگیاں دیں, سفر کیے, لوگوں کو مسلمان کیا. آگے سنیے. انجینئر صاحب نے ہائی لائٹ کی ہیں, اس پہ بھی PhD ہو رہی ہے, اور وہ کہتے ہیں پیر میر علی شاہ صاحب کے اوپر PhD ہو رہی ہے کہ انہوں نے تحقیق الحق فی کلمت الحق میں چشتی رسول اللہ کا معرفت کے نام کے اوپر دفاع کیسے کیا. اعلیٰ حضرت کے اوپر بھی PhD ہو رہی ہے کہ انہوں نے فتاوی رضویہ کے اندر جو ہے وہ چشتی رسول اللہ والی بک کی تعریف بالکل تعریف کی. ناظرین, سب بات لوگوں کے بارے میں یہ جو امام احمد رضا خان بریلوی اور یہ اس دور کے جو علماء ہیں, میں ان کے بارے میں بات کر رہا ہوں, جو بہت بڑے بزرگان دین تھے, ان کے بارے میں میری جرت نہیں بات کر سکوں. تو یہ لوگ عام لوگ تھے, پڑھے لکھے تھے, انسان تھے, جذبات رکھتے تھے, کسی نہ کسی اس دور کے حالات کے مطابق کسی نہ کسی فرقے کے ساتھ جڑے ہوئے تھے. انہوں نے بہت بڑے کام کیے. اعلیٰ حضرت نے بھی بہت بڑا کام کیا ہوا ہے, یہ بھی مانتا ہے. اعلیٰ حضرت کے یہ جوتے کی نوک کے برابر نہیں ہے, ان کے مطلب جوتے کے نیچے لگی مٹی کے برابر بھی اس کی حیثیت نہیں ہے. وہ اتنی بڑی علمی شخصیت ہیں, لیکن ان سے کوئی کوتاہیاں ہوئی, اور ان کوتاہیوں کا بھی فیصلہ ان کے لیول کے, ان کے پائے کے علماء کریں گے. میں آپ ہم نہیں کریں گے, یہ تو بالکل نہیں کرے گا, جس کی اپنی اوقات کتے جیسی ہے. آگے سنیے جی ناظرین, اور اب ذرا یہ سنیے. تو ہم پھکی کے طور پر جواب دیں گے کہ تم کہتے ہو 90 لاکھ کو کلمہ پڑھایا, اس وقت تو 90 لاکھ آبادی نہیں تھی سب کانٹیننٹ کی. لیں جی, یہ بھی بہت بڑی بکواس. اب اس بارے میں سن لیجیے کہ یہ بندہ کہتا ہے کہ 12ویں اور 13ویں صدی میں انڈو پاک کی اتنی آبادی ہی نہیں تھی 90 لاکھ, جبکہ آپ آسان سا فارمولہ ہے, گوگل پہ جائیے, جا کے لکھیے کہ 12ویں اور 13ویں صدی میں انڈو پاک کی آبادی کتنی تھی, تو آپ کو پتہ چل جائے گا. ویسے تاریخی طور پر بھی آپ جا کے چیک کرنا چاہیں تو چیک کر سکتے ہیں تاریخ کی کتابوں میں کہ اس وقت ہندوستان کی آبادی تقریباً 7 سے 8 کروڑ تھی. تو آپ نے حساب لگایا یہ کتنا بڑا جھوٹا ہے. یعنی کہہ رہا ہے کہ اس وقت انڈو پاک کی تھی. تو یہ ہے اس کی تحقیق, یہ ہے اس کا علمی لیول. کوئی بھی بات اپنے پاس سے بکواس کر دیتا ہے, جھوٹ بول دیتا ہے. آگے ذرا سنیے. اگر 90 لاکھ کو کلمہ پڑھایا ہوتا تو آج ہم 50 to 80% ہوتے ہیں سب کانٹیننٹ کا, لیکن ہم مشکل سے 25 سے 30% ہے. جی نہیں, ہم 35% سے زیادہ ہیں. ٹھیک ہے ناظرین, ہم 35% سے زیادہ ہیں. اس وقت پاکستان میں مسلمانوں کی تعداد کوئی 24 کروڑ, بنگلہ دیش میں کوئی 17-18 کروڑ, ہندوستان میں کوئی 20 کروڑ, یہ سب ملا کے کوئی 60-65 کروڑ. ہندوستان کی آبادی 140 کروڑ, انڈو پاک کی پوری آبادی 190 کروڑ, اور 190 کروڑ میں 60-65 کروڑ آپ لگائیے تو یہ تقریباً 35% سے اوپر بنتی ہے. یہ جھوٹ بولتا ہے, بکواس کرتا ہے. آگے سنیے ذرا. تو انہوں نے نہیں پڑھایا تھا, یہ ساری کہانی ہے. لیکن ہاں, چونکہ جو شخص خود کہانی گیر ہو, خود جھوٹا ہو, اسے لگتا ہے کہ یہ کہانیاں ہیں اور یہ سب جھوٹ ہے. ٹھیک ہے جی, آگے سنیے. آج ایک بابا زندہ ہے, اس کو سلطان الہند ڈکلیئر کرو, ڈاکٹر ذاکر نائک. اوکے جی, تو تمہیں پھکی کے لیے ہم سب مسلمان بلا شبہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو ولی اللہ بھی مانتے ہیں اور سلطان الہند بھی مانتے ہیں, کیونکہ اس نے بے تحاشا لوگوں کو کلمہ پڑھایا. اس نے بے تحاشا لوگوں کو کلمہ پڑھایا. ٹھیک ہے, ہو گئی تسلی. آگے چلتے ہیں. جن کی دعوت سے ہزاروں ہندوؤں نے کیمرے میں کلمہ پڑھا ہے, تو تم نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو سلطان الہند کیوں نہیں مان لیا؟ کہتے ہیں کہ جی اس کے عقیدے ٹھیک نہیں. کوئی نہ مانے, کوئی ایک دو مولا, وہ تو کوئی تم سب کو نہیں مانتے, وہ تو صرف ڈاکٹر ذاکر کو نہیں مانتے, تم تو کسی کو بھی نہیں مانتے, تو اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑتا. ڈاکٹر ذاکر نائک کی خدمات اپنی جگہ موجود ہیں. تم بھونک تھوڑے بابے ادب عقیدے ٹھیک نہیں ہے, تیرے عقیدے سب تو زیادہ گندے ہیں. گندے آنڈیا میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی. اس بات پہ ان قریب میں نے عرض کی تھی کہ یہ اب وہ نرگس والا ٹھمکا لگایا کرے گا. یہ مجھے پکا یقین ہے کیونکہ اس کے ویوز نہیں آ رہے. کوئی نہیں, یعنی کہ چشتی رسول اللہ, شبلی رسول اللہ, تانوی رسول اللہ نہیں کتاباں بدل گیا. نہ کتاباں نہیں بدلیاں, مناظرے کی تیز ہے, آرام دی کمائیاں کھا دیاں جے, انجینئر کو ڈر گئے نے. اصل ہے پھر وہی گل, آرام دی کمائیاں جو کھا رہے ہوں لگ رہا ہوں سارے آرام دی کمائی کھا رہے ہوں. تو آرام دی کمائی کھا رہے ہیں اس کو تن لگتا ہے. کتاباں کو نہیں بدلیاں. انجینئر صاحب تو ڈر گئے.
शक्ल देखी जा के आईने, तुम्हारी औकात ही नहीं कि तुमसे घर वाले डरते हो, तुम सिर्फ बदतमीज हो ये मानते हैं, घटिया हो ये मानते हैं, इसकी वजह से कोई अपनी इज्जत से डर गया हो तो डर गया, बाकी इल्मी तौर पर तो तुम्हारी औकात कुत्ते जैसी भी नहीं है। तो जिस तरह तुम डॉक्टर जाकिर नाइक को बुजुर्ग नहीं ना मानते, कहते नहीं फासिक से भी दीन का काम अल्लाह ताला ले लेता है, बुखारी मुस्लिम में हदीस है, तो जाकिर नाइक फासिक है, उसके कीदे भी खराब है, अल्लाह ने काम ले लिया। अब ये सही बात बता रहे हैं, तो तुम्हारे बाबे भी फासिक ही होंगे, उनसे भी अल्लाह ने दीन का काम ले लिया। लो सामो। और फिर आज जर्मनी में सैकड़ों ऐसे अंग्रेज हैं जिनको कादियानियों ने कलमा पढ़ाया है, तो क्या हम उनका कलमा पढ़ाना उनकी बुजुर्गी की दलील मान लेंगे? बिल्कुल भी नहीं। उनका कलमा पढ़ाना एक प्लस पॉइंट के तौर पर बयान किया जाता है, और कितने कादियानियों ने कितने जर्मनों को कलमा पढ़ाया होगा, 90 लाख को तो नहीं पढ़ाया होगा। उनकी बुजुर्गी अपनी जगह, तू जो मर्जी पौंकी जा। और उनके कुफरी अकीदे को सही कहना शुरू कर देंगे? नहीं। तो भाई अपने बुजुर्गों के ऊपर भी वही आप फार्मूला लगाएंगे, वही फंक्शन अप्लाई होता है। और अभी तो सुल्तानुल वर्ल्ड की बात ही नहीं हुई, यानी कि मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। हाँ, वो जो जेल वाले बाबा जी हैं उनकी बात कर रहा हूं मैं, उनकी तो बात ही नहीं हुई अभी। गालियों वाली सरकार, जेल वाले बाबा जी, शक्ल देखी तू कदी अपनी? तेरी अपनी औकात इतनी है कि तू पहले 40-45 बंदे इकट्ठे कर लेना, तू भी नहीं कर सकता। आ तेरी औकात है, बस फाइनल टोटल आ तेरी औकात है। जी नाज़रीन, अब ये इस वीडियो का तीसरा हिस्सा है, इस पे अगली वीडियो में बात करेंगे ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। तो औलिया की खिदमात इंडो पाक में, इस हवाले से इसकी जितनी बकवासियात थी हमने उसका जवाब दिया। आप इनको वेरीफाई कर सकते हैं, और इसने जो 7 पेजेस अपने शो करता है उनको वेरीफाई कीजिए, चेक कीजिए, ये झूठ बोलता है। जितनी तादाद मैंने बताई उनको जाके वेरीफाई कीजिए गूगल से या किसी भी रिसर्च की किताब से, किसी तारीख की किताब से, आपको ऑथेंटिसिटी का पता चल जाएगा। तो इसका मतलब है इस मामले में भी ये झूठा और फ्रॉडिया है। अपना ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह इस वीडियो के तीसरे पार्ट के ऊपर अगली वीडियो आएगी, वो भी देखना मत भूलिएगा। उसमें इंशाल्लाह हम इसको जवाब देंगे कि ये जो बकवास करता है ये कितनी झूठ है। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।